औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्रोग्राम दो टोक के साथ मैं हूं आपका मेज़बान मोहम्मद अली। नाज़रीन, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब काफ़ी मुतहर्रिक दिखाई दे रहे हैं। कभी वो किसी से मुलाकात के लिए चले जाते हैं तो कहीं कोई बिलावल हाउस का मेहमान भी कहलाने लगता है। एक बयान आज दाख दिया उन्होंने प्राइम मिनिस्टर इमरान अहमद खान नियाज़ी साहब के हवाले से। उन्होंने कहा कि जिसकी किस्मत में वज़ीर आज़म बनना था ही नहीं, उसको वज़ीर आज़म बना दिया गया है। अब आया बिलावल भुट्टो साहब ने ये किस कॉन्टेक्स्ट में बात की है कि आया किसने कहा था कि प्राइम मिनिस्टर बनना इमरान खान साहब की किस्मत में मौजूद नहीं है, या आया कौन जानता है ये बात कि मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब जो है वो माजी में प्राइम मिनिस्टर नहीं बन सकते थे, या ये बात कौन जानता है कि जिनका एक स्टेक हुआ करता था पूरे पाकिस्तान के अंदर, तमाम सूबों के अंदर, चाहे वो पंजाब हो, खैबर पख्तूनख्वा हो, बलूचिस्तान हो, वो आज सिंध तक मौजूद हैं और सिंध तक महदूद हैं। अब कुछ बात हो जाए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हवाले से। एक जानिब बेरोजगारी का एक नया तूफान आता हुआ दिखाई दे रहा है। कोई एक शोबा भी उठा के देख लें तो वहां पर डाउन साइजिंग का एक पूरा तूफान खड़ा है कि जनाबे वाला आज यहां से 4,000 निकाल दिए गए, कल वहां से 3,000 निकाल दिए जाएंगे, और आज यहां 9,000 अफराद जो है वो एहतजाज कर रहे हैं और धरना दिए बैठे हुए हैं, क्योंकि उनको पता लग गया है कि 9 के 9 फारिग होने वाले। अब यहां पर मालिकान के ऊपर भी बातें आती हैं कि जी जो लोग फैक्ट्रीज चला रहे हैं, सनतें चला रहे हैं, कारोबार चला रहे हैं, उनको मजीद कितनी मनात चाहिए, उनको मजीद टैक्सेस में कितनी छूट चाहिए जिसकी वजह से वो मुलाजमीन की विकटें लेना बंद कर दें। लेकिन यहां पर अगर मेरी इन गुनहगार आंखों से मैं दूर तक देखना शुरू कर दूं तो मुझे प्राइम मिनिस्टर इमरान अहमद खान नियाज़ी साहब की वसी और अरीज पैमाने पर फैली हुई काबीना दिखाई देती है कि जहां पर कारकर्दगी की बुनियाद पर कलमदान वापस नहीं लिए जाते, कलमदान तब्दील कर दिए जाते हैं, जिस पर ऑपोजिशन का यह मौकफ होता है कि एक कूठे से खोला और दूसरे कूठे पर ले जाकर बांध दिया गया। ऐसा ही कुछ हुआ रज़ाक दाऊद साहब के हवाले से। उनको हटा दिया गया, उनकी मौजूदा पोस्ट से मौजूदा कलमदान उनसे लिया गया और उनको मुशीर दाखिला लगा दिया गया। अब यहां पर सूरत हाल ये है कि किसकी पर्ची, किसकी जेब भारी, या किसके हवाले से बंदा कौन फोन कर रहा है कि आया एक मिनिस्ट्री के ऊपर 2 लोग कैसे बराजमान हो सकते हैं। मिनिस्ट्रीज का नाम लेना शुरू करूं तो इत्तलात पे 2 वजीर हैं, एक वजीर एक मुशीर। पोर्ट एंड शिपिंग पर 2 वजीर हैं, एक वजीर एक मुशीर। और अब दाखिला के ऊपर भी 2 लोग आकर बराजमान हो चुके हैं, एक वजीर एक मुशीर। आया क्या मिनिस्ट्री संभालना किसी एक बंदे का काम नहीं है, या इमरान अहमद खान नियाज़ी साहब जिनको वजारत से नवाजते हैं उनको इस लायक समझते ही नहीं कि जनाबे वाला वो अकेले मिनिस्ट्री संभाल सके, इसलिए उनके साथ कोई एक ना एक दुम बांध दी जाती है। आया सूरत हाल ऐसी ही चलती रही तो आगे आने वाले वक्तों में मजीद किस किस्म की खराबियां मजीद देखने को मिलेंगी, क्योंकि आगे सूरत हाल कुछ अच्छी दिखाई नहीं देती। ऑपोजिशन की जानिब से मुसलसल प्रेस कॉन्फ्रेंसेस का, मुलाकातों का सिलसिला जारी है और उनकी जानिब से भी वाज़ेह तौर पर यही बात की जा रही है कि अब हुकूमत को टाइम देना मुश्किल हो गया है, और हुकूमत को टाइम देने का मकसद ये है कि मजीद इस किस्म की चीज़ें खुलकर सामने आए। ख्वाजा साद रफीक साहब के हवाले से गुज़िश्ता प्रोग्राम में भी मैंने बात की थी कि ख्वाजा साद रफीक साहब के हवाले से सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने बयान दिया, रिमार्क्स दिए कि जनाबे वाला पाकिस्तान की तारीख का, पाकिस्तान में इंसानियत की तारीख का सबसे खतरनाक केस साबित हुआ है और इंसानियत की तजलील की गई ख्वाजा साद रफीक साहब के साथ। उस पर सेनेटर शिबली फराज साहब ने खुद अपनी नाअहली का एतराफ़ किया कि जनाबे वाला कहीं ना कहीं प्रोसिक्यूशन का फुकदान था, और उसी प्रोसिक्यूशन के फुकदान की वजह से ऑपोजिशन के रहनुमा छूट कर बाहर आ जाते हैं। और इसी हवाले से इमरान अहमद खान नियाज़ी साहब माजी में बयानात देते रहे जिसको वाइट कॉलर क्राइम कहा जाता है, और वो वाइट कॉलर क्राइम अब पाकिस्तान के अंदर पनप रहा है, और उस वाइट कॉलर क्राइम की वजह से ही लोग अदालतों में जाते हैं और सजा याफ्ता होके बाहर आने के बजाय वाइट कॉलर होके बाहर आ जाते हैं, क्योंकि प्रोसिक्यूशन स्ट्रांग नहीं है।
اسی پر بات کریں گے. ہمارے ساتھ پاکستان پیپلز پارٹی سے موجود ہیں رانا گلزار تاج صاحب. بہت شکریہ رانا صاحب, آپ نے اپنا قیمتی وقت عنایت کیا. پاکستان تحریک انصاف سے مجھے جوائن کیا ہے طاہر ملک صاحب نے. بہت شکریہ طاہر بھائی, آپ نے بھی اپنا قیمتی وقت عنایت کیا. جبکہ پاکستان مسلم الائنس دیوان سے مجھے جوائن کیا ہے بچو عبد القادر دیوان صاحب نے. بہت شکریہ دیوان صاحب, آپ نے بھی اپنا قیمتی وقت عنایت کیا. رانا گلزار تاج صاحب, گفتگو کا آغاز میں آپ سے کروں گا. سر, بلاول بھٹو صاحب کا یہ بیان میری سمجھ میں نہیں آیا سر, کہ جس کی قسمت میں پرائم منسٹر بننا نہیں تھا اس کو پرائم منسٹر بنا کر اور برا جمان کرا دیا گیا. یہ بات کس کانٹیکس میں کی ہے سر انہوں نے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیے, جس کی قسمت میں پرائم منسٹر بننا نہیں تھا پرائم منسٹر بنا دیا گیا. خیر یہ تو چیئرمین صاحب ہی آپ کو بتائیں گے کیونکہ انہوں نے یہ بیان دیا ہے. لیکن جہاں تک تعلق جو پاکستان کی صورتحال ہے وہ بڑی گمگیر ہے اور بڑی صورتحال کریٹیکل ہے. اس وقت پاکستان میں مہنگائی کا ریشو بہت زیادہ ہے, بہت عروج پر ہے. اس وقت جو کچھ بھی ہو رہا ہے, کرائم کی سچویشن بہت زیادہ بڑھ گیا ہے. اسٹریٹ کرائم, وہ بھی کرائم جو ہے, جو کرپشن کی بات کرتے تھے خان صاحب, اس پر کوئی کنٹرول نہیں ہو رہا. کرپشن بدستور جاری ہے اس وقت بھی, اور تمام ادارے فیلئر ہیں. ایڈمنسٹریشن فیل ہو چکی ہے. جو آپ دیکھ رہے ہیں کہ جس طرح سے ایڈمنسٹریشن فیل ہوئی ہے وہ ایک تاریخ میں مثال نہیں ملتی. خان صاحب وزیر اعظم بن گئے, الیکٹڈ ہیں یا سلیکٹڈ ہیں, اللہ تعالیٰ نے ان کو عزت دی ہے. تو خان صاحب بہت ساری امیدیں اس قوم کو دلا رہے تھے اور بہت سے وعدے اس قوم سے کر رہے تھے. تو قوم کی امیدوں پر خان صاحب پورا نہیں اتر پا رہے, اور خان صاحب اور ان کے لوگ کہتے تھے کہ خان صاحب صادق الامین ہیں. ٹھیک ہے جی, تو وہ صادق الامین کا لقب بھی کھو دیا ہے انہوں نے, کیونکہ وہ قوم سے جھوٹ, ایک کے بعد جھوٹ اور یو ٹرین کا نام دے کر وہ یہ کام کر رہے ہیں. صرف جھوٹ کی بنیاد پہ وہ صادق اور امین نہیں رہے. جی, ابھی آپ دیکھیے بہت سی چیزیں ہیں, جب وقت گزرے گا تو کھلیں گی. کرپشن بھی آپ دیکھیں, مراد سعید بھی اس میں آ رہے ہیں اور بہت سارے لوگ کرپشن میں آ رہے ہیں. آپ یہ دیکھتے جائیے, ریلوے میں بھی کرپشن ہوگی, سب کرپشن نکلے گی. نیب کو آزادانہ طریقے سے کام کرنا چاہیے. نیب کی نظر میں کوئی سب ایک ہیں, وہ پیپلز پارٹی کے لوگ ہوں, تحریک انصاف کے لوگ ہوں, نون کے لوگ ہوں, ایون کوئی بھی ہو, وہ بلا تفریق کارروائی کریں. اور انشاءاللہ پاکستان ترقی کی راہ پر گامزن اسی صورت میں ہو سکتا ہے کہ ہم سب کو مل کر تعاون کرنا چاہیے اور پاکستان کے ریاستی اداروں کو مضبوط کرنا چاہیے. اور جہاں تک بات ایڈمنسٹریشن کی, میں نے آپ سے گزارش کی کہ ایک اچھی حکمرانی قائم کرنی چاہیے. جو خان صاحب ناکام رہے, اچھی حکمرانی قائم. ان کا ٹوٹل محور جو ہے خان صاحب کا صرف اسی بنیاد پر ہے پوری گورنمنٹ کا کہ جی فلاں چور ہے, اس کو نہیں چھوڑوں گا, اس کو نہیں پکڑوں گا. ارے جناب, اس کے لیے تو ادارے کارروائی کے لیے ہیں, وہ ادارے کارروائی کریں. آپ نہ بولیں, بس اداروں کو آپ ڈیٹیشن دیں, ان کو ہدایت کریں کہ جی آپ آنیسٹلی کام کریں, بلا تفریق کام کریں. آپ یہ پالیسی بتائیے کہ 2021 میں کیا ہونا چاہیے. معذرت کے ساتھ ہم لوگ صرف اسی بنیاد پر پوری حکومت چل رہی ہے کہ جی وہ چور ہیں, وہ اتنے پیسے کھا گیا, اس نے یہ کر دیا, اس نے وہ کر دیا. کارروائی کسی کے خلاف نہیں ہو رہی, تمام ٹوٹل نل ہے. آپ قوم کو بتائیے کہ 2021 میں جو ہے ہم قوم کے لیے کیا کرنا چاہتے ہیں, وہ بتائیے. وہ پروگرام کوئی نہیں دے رہا, اس میں سارے لوگ فیل ہیں. چلے ٹھیک ہے. طاہر ملک صاحب پاکستان تحریک انصاف سے میرے ساتھ موجود ہیں. طاہر بھائی, جناب والا بتائیے گا سر, ویسے بیان تو کچھ اس قسم کے ہی آتے ہیں سر کہ فلاں چور ہے, فلاں نے اتنے ارب مار لیے, ڈھمکا چور ہے, ڈھمکا نے اتنے ارب مار لیے. جناب والا, ثابت کرنا, کارروائی کرنا کس کا کام ہے؟ حکومت اگر پروسیکیوشن اسٹرانگ نہیں کرے گی تو آسمان سے فرشتے نہیں آنے والے کسی کو کوئی سزا دلوانے کے لیے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے تو میں آپ کے اس بات پہ بھی آتا ہوں, مگر یہ جو پہلے آپ نے جو بیان دیا تھا, جی بلاول صاحب کے جو بیان کی بات کی, تو یہ وہ بلاول صاحب بول رہے ہیں جو لیاری میں ہمارے کارکن شکور شاد سے ہارے, اور ہارے بھی نہیں, تیسرے نمبر پہ آئے. پہلی بات. دوسری بات یہ کہ
23 سال کے بعد پاکستان تحریک انصاف کی حکومت آئی. 23 سال تک ان کو ہم یہ چیزیں باور کراتے رہے, مسلم لیگ نون کو بھی اور پاکستان پیپلز پارٹی کو بھی, کہ آپ لوگ جس طرح سے کھلواڑ کر رہے ہیں اس ملک کے ساتھ, اس کا نتیجہ اب ہم بھگت رہے ہیں. ٹھیک ہے نا. اداروں کی جہاں تک آپ نے بات کی, ادارے اس ملک میں کون چلا رہا تھا آج سے پہلے؟ ادارے میں نہ قانون کی بالادستی ہے, نہ کوئی ادارے آپریٹو ہیں, خاموش سائلنٹ بیٹھے ہوئے تھے. اب ان کو ہم نے جب جگایا ہے تو اب وہ بول رہے ہیں کہ ہاں جی ادارے بھی صحیح ہونے چاہیے, کرپشن بھی نہیں ہونی چاہیے. جس طرح سے آج بلاول صاحب نے ایک بیان دیا کہ نیب کو بند ہونا چاہیے. اچھا, تو بات یہ ہے کہ نیب کو بند ہونا چاہیے اور ان کی ساری چوریاں ان کو کوئی پوچھے بھی نہیں. سر نیب کے علاوہ بھی تو ادارے موجود ہیں نا, جو احتساب کمیشن موجود ہے, یا پھر عدالت اس پہ کوئی نوٹس لے سکتی ہے, آپ لوگ ریفرنس بھیج سکتے ہیں. اگر نیب ختم ہو جاتی ہے تو اتنی قباحت نہیں ہونی چاہیے نا. نہیں, نیب تو کام کر رہی ہے نا اپنا, اور ریگولر بیسس پہ کر رہی ہے. اب اگر خواجہ سعد رفیق کے اوپر کوئی چارجز نہیں آئے جی جی تو چلے گئے نا وہ گھر, اپنے ضمانت ہو گئی. شبلی فراز صاحب کا جو اسٹیٹمنٹ ہے اس پہ کیا بولیں گے آپ؟ شبلی فراز صاحب کا کیا؟ انہوں نے کہا کہ جی پروسیکیوشن اسٹرانگ نہیں تھی جس کی وجہ سے بری ہو گئے, وکٹری کا نشان دکھانے والے ہی تباہی کے اصل ذمہ دار ہیں. ایک بندہ بری ہو کے گھر چلا گیا, اس کو بھی تنقید کر رہے ہیں. دیکھیں نا, آج تک اس ملک میں کون آدمی جو ہے وہ کرپشن کے کیس میں گیا؟ زرداری صاحب نے بھی کتنے سال, حکومتیں برطرف ہو گئی, آپ کہہ رہے ہیں ایک بندہ نہیں گیا. کون گیا؟ میاں صاحب کی حکومت, میاں صاحب کے علاوہ, مطلب بے نظیر بھٹو صاحبہ کی حکومت. کرپشن بھی برطرف ہوئی نا, اس کا مطلب ہے کرپشن پہ کام ہوا ہے. ہاں کام ہوا ہے, مگر پھر بھی اس کے باوجود بھی آج بھی آپ دیکھ لیں نا اداروں کا حال, کہ وہ ادارے کس نہج پہ ہیں. اداروں کو تو ابھی ٹھیک ہونے کے لیے آپ 2 سال ہماری حکومت کو ہوئے ہیں, اور آپ ہمارے اوپر ہی سارا بلیم پورا, کہ پاکستان جو ہے نا پچھلے 70 سال سے پاکستان تحریک انصاف ہی چلا رہی تھی. تو پاکستان تحریک انصاف نے تو 2 سال حکومت ابھی تک کی ہے, جس میں 6 مہینے تو آپ نکال دیں کرونا کی وجہ سے جو مسائل پیدا ہوئے, اور اس کو ہم جس طرح سے ہینڈل کیا ہم نے, اور آگے انشاءاللہ جس طرح سے پورے 5 سال مکمل ہونے کے بعد بھی جس طرح سے ہم ڈیلیور کریں گے, یہ ساری عوام کے سامنے بھی آ جائے گا کہ پاکستان تحریک انصاف نے کس حد تک ملک کو بہتر ڈائریکشن میں لا کے کھڑا کیا. ہم ان کی ڈائریکشن, جو جس ڈائریکشن میں پاکستان پیپلز پارٹی اور نون لیگ حکومتیں کرتی رہیں, اس ڈائریکشن کو ہم سے ہٹا کے ہم صحیح رائٹ ڈائریکشن پہ ملک کو لے کے جائیں. رائٹ ڈائریکشن اگر ہوتی تو بے روزگاری نہ ہوتی, رائٹ ڈائریکشن ہوتی تو تاجر پریشان نہ ہوتے. اچھا, اس وقت جو سچویشن ہے, جی میں کرونا سے پہلے کی بات کر لیتے سر. کرونا سے پہلے بھی بے روزگاری سٹارٹ ہو چکی تھی سر, مختلف میڈیا ہاؤسز میں تھی. جی تو دیکھیں ٹھیک ہے نا. اس کے علاوہ جو ہے وہ صنعتیں بند ہو رہی تھی, تاجر پریشان تھے, اور ایک تاجر نے تو مجھے خود بتایا کہ شبر ظہری صاحب کے سامنے میں رویا, تو انہوں نے کہا میں چاہتا یہی ہوں کہ میں رلاؤں. تو دیکھیں یہ پریشانیاں تو آئیں گی. اس کی وجہ کیا ہے؟ جی اس کی وجہ یہ ہے کہ ادارے, آپ ایف پی آر کو لے لیں. اچھا, آپ کسی دن کسٹم ہاؤس اپنا یہ مائک لے کے چلے جائیں, اور وہاں پہ کیا عالم ہے کرپشن کا, وہ آپ کو خود اندازہ بھی ہوگا, کیونکہ کراچی شہر میں آپ رہتے ہیں. سر وفاق کا ادارہ ہے, لگام ڈالیں نا. ہاں تو لگام ڈالیں گے نا, ساروں کو ایک ساتھ ساروں کو تو نہیں لگام ڈال سکتے نا. اچھا, بہتری لانے کے لیے اس ملک میں آپ نے دیکھ لیا نا ابھی جس طرح سے شبلی فراز صاحب کا بیان ہے کہ پروسیکیوشن جو ہے نا وہ اسٹرانگ نہیں تھی, تو کیسز ہی ایسے بنے اس ملک میں. اپنے جو بھی آئی اے ہوتا ہے یا جو بھی انویسٹیگیشن آفیسر ہوتا ہے, اس کو تو پہلے ہی دھمکیاں بھی آ جاتی ہیں, ٹیلی فون بھی آ جاتے ہیں, پیسے بھی آ جاتے ہیں, لفافے بھی آ جاتے ہیں, سب کچھ ہو جاتا ہے اس ملک میں. ابھی تک تو یہی ہوتا رہا نا, اور ابھی تک ہو رہا ہے. میں یہ نہیں کہہ رہا کہ ہماری حکومت آنے کے بعد ختم ہو گیا, جی جی, مگر اس کلچر کو ختم کرنے کے لیے ہم بالکل کام کر رہے ہیں, کوشاں ہیں, ٹھیک ہے. لیکن ظاہر سی بات ہے وفاق کے ماتحت اداروں کو لگام ڈالنے کے لیے باقاعدہ طور پر لگام بنانے اور مورے سلوانے کے لیے باقاعدہ موچی کو آرڈر دیا جا چکا ہے. جب وہاں سے مورے بن کے آ جائیں گے تو تمام اداروں کو ڈال دیے جائیں گے. ایک بریک کے لیے مجھے کہا جا رہا ہے, بریک کے بعد واپس آتے ہیں, پروگرام کو یہیں سے کنٹینیو کریں گے. ویلکم بیک ناظرین, پروگرام کے سلسلے کو آگے بڑھائیں گے. اب بڑھیں گے بچو عبد القادر دیوان صاحب کی جانب. پاکستان مسلم الائنس دیوان سے میرے ساتھ موجود ہیں. قادر بھائی, جناب والا بتائیے گا سر, جو کارکردگی اب تک ایکسپیکٹ کی گئی تھی وہ کتنا, اس پہ کتنا اترے خان صاحب,
اور اپوزیشن کا جتنا کردار عوام کے لیے تھا کیا اس پر اپوزیشن نے کوئی کردار ادا کیا ہے یا اپوزیشن بھی بلز پاس کرانے میں لگی ہوئی؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. پہلے سب سے بڑا آپ کا شکر گزار ہوں اپنے آپ کے پروگرام میں ہمیں بلایا. سب سے پہلے تو جو خان صاحب نے جو حکومت سے آنے سے پہلے جو وعدہ کیا تھا عوام سے اور غریبوں سے، ان کے ساتھ جو وعدہ کیا تھا انہوں نے نوکری دینے کا اور آپ کی گھر بنانے کا، تو کافی وعدہ تو انہوں نے ابھی تک پورا نہیں کر پایا. نہیں کر پایا. اس میں بھی کچھ مسئلہ ہے. کیوں آج کل جو میں ہم دیکھ رہا ہوں صورتحال، اپوزیشن بھی پوری ایک کے اوپر پوری زور دے رہا ہے. یہ بھی مسئلہ ہے ان کے اوپر. اور ایکچوئل خان صاحب جب حکومت میں آیا ابھی 2 سال ہو گیا، 2 سال کافی وعدہ تو کیا مگر وہ کر نہیں پایا. میں اپیل کروں گا تمام پولیٹکس سے کہ کوئی بھی اگر حکومت میں آتی ہے تو ہر کسی کو 5 سال کرنے دیا جائے تو وہ سب سے بہتر ہوتی ہے. تو ایکچوئل کسی کے اوپر اتنی برس اٹھنا تو وہ کہاں ابھی 2 سال کے اندر اتنی بڑی نئے ابھی حکومت میں آئے ہیں تو ان کو تو 6 مہینہ ہماری جو ہے نا آپ کی کورونا کی جو مسئلہ ہے، بے روزگاری دن بہ دن پاکستان میں بڑھ رہا ہے، عوام کس طرح مر رہا ہے، بجلی کی بل کہاں پہنچ گیا، آپ کی چینی کی ریٹ کہاں پہنچ گیا، دودھ کی کہاں پہنچ گیا، یہ کنٹرول نہیں ہو پا رہا ہے. یہ خاص طور پہ جو ہمارا بلاول بھٹو صاحب جو ہمارے عمران خان کے اوپر جو تنقید کرتے ہیں بار بار، تو وہ بھی میں کہوں گا کیا وہ تو ابھی 2 سال سے حکومت کر رہے ہیں اور جو آپ لوگ تو ماشاءاللہ 15 سال حکومت کر کے کیا. تو آپ کی حکومت میں آپ لوگوں نے سندھ میں کیا کیا؟ اب کرنٹ سچویشن کو دیکھ لیں. جو بارش آیا ہے، بارش کی حالات میں دیکھیے، جو بارش کی وجہ سے تمام روڈ گاڑ کا حالات دیکھیں، سیوریج بندے، روڈ بندے، ہر جگہ بندے، آدمی نماز کے لیے نہیں جا پا رہا ہے، گھر کے سامنے اتنی گٹر پانی بنا ہوا. تو یہ کن کی ذمہ داری ہے؟ یہ تو سندھ گورنمنٹ کی ذمہ داری کو سندھ کو صحیح چلانا ہے، ان کو دیکھنا ہے، ان کو ہر چیز کی پرووائڈ کرنا ہے، لوگوں کو سہولت دینا. تو یہ سندھ کی کمزوری ہے کہ وہ یہ چیز کو فالو نہیں کر رہے ہیں. تو وہ اس کو فالو کرے، جو عوام کو تاثر دے، عوام کو جو مینٹری لے کر آیا ان کو جو دینا ہے وہ ان کو پورا کرے وعدہ کے مطابق. چلیں ٹھیک ہے. رانا گلزار تاج صاحب پاکستان پیپلز پارٹی سے میرے ساتھ موجود ہیں. رانا صاحب، جناب والا، لگتا نہیں ہے کیا اپوزیشن کے بہت زیادہ دباؤ ڈال رہی ہے خان صاحب کے اوپر؟ 2 سال چلے نکال لیں اور اس میں سے 6 مہینے کورونا کے نکال لیں تو 1.5 سال بچتا ہے. 1.5 سال کے اندر تو سر کوئی کنواں نہیں کھود سکتا. آپ لوگ چاہ رہے ہیں کہ وہ نہریں کھود دیں دودھ اور شہد کی. یہ تو حقیقت نہیں، ہمارا مقصد یہ نہیں ہے. دیکھیے، خان صاحب نے جو وعدے کیے تھے، خان صاحب نے 100 دن کا پروگرام دیا، اس میں کسی پروگرام پہ بھی عمل درآمد نہیں ہوگا. جو 100 دن کا پہلا پروگرام تھا اس میں تو کورونا نہیں تھا. 1 کروڑ نوکری کی بات خان صاحب نے کی. 45 سے 50 لاکھ لوگ بے روزگار ہو چکے ہیں، اداروں سے نکالا جا رہا ہے اور نکال دیے گئے ہیں. مزید اداروں کو جو ہے انہوں نے کہا جی ہم اداروں کو ختم نہیں کریں گے اور ہم سرکاری اداروں کو پرفارمنس کی بنیاد پر بہتر کریں گے. آپ دیکھیے، ٹھیک ہے پچھلے لوگوں نے کوئی کارکردگی نہیں دکھائی، آپ لوگوں کو اللہ نے موقع دیا، عوام نے موقع دیا اور بڑی امیدیں آپ لوگوں سے وابستہ تھی کہ جی یہ بہت اچھا کام کریں گے. آپ نے کچھ بھی نہیں کیا. آپ نے کہا جی اسٹیل میل کو ہم اسی انتظامیہ سے درست کریں گے. آپ نے اسٹیل میل کے تمام ملازمین کو اسٹیل میل کے فارغ کر دیا اور اس کو آپ سیل آؤٹ کرنے جا رہے ہیں. یہ قابل مذمت بات ہے. اسی طرح ایک ادارہ ہے کیبنٹ ڈویژن. کیبنٹ ڈویژن کا جو کام ہے جناب وہ یہ ہے پاکستان میں کہ جہاں جہاں بھی بنگالی پراپرٹی ہے وہ اس کیبنٹ ڈویژن کے ادارے کے تحت ہے اور وہ حکومت کو کما کے دے رہا ہے. آپ کو میں نے کچھ چیزیں بھیجی ہیں. یہ تمام پیسہ عمران خان نے اسٹیٹ فنڈ بینک کے فنڈ میں جو ہے نا ریفنڈ کر لیا ہے اور اس ادارے کو ختم کر رہے ہیں اور اس کے ملازمین کو فری آف کاسٹ فارغ کر رہے ہیں. ادارے کو بند کر رہے ہیں اور اس کا صرف ایک ڈائریکٹر ہوگا. فری آف کاسٹ ملازمین کو فارغ کر رہے ہیں. بالکل ان کو فارغ کر رہے ہیں. بولے جی کوئی آپ کو پیسے نہیں ملیں گے، کچھ نہیں ملے گا، کوئی گولڈن شیک ہینڈ نہیں، کچھ نہیں، کوئی پینشن کچھ نہیں ملے گا. وہ پیسے میں نے آپ کو پے آرڈر وغیرہ کی کاپی دی ہے، وہ آپ دیکھ سکتے ہیں. وہ اسٹیٹ بینک میں پے آرڈر بنا ہے اور وہ پیسے جمع ہو رہے ہیں، اربوں روپے. صحیح، ٹھیک ہے جی. بات یہ ہے کہ آپ
बेरोजगार 50 लाख घर, आपने 50 लाख घर तो दूर की बात है कि आपने जो और लोगों के ऑर्डर करके घर तोड़वा दिए, लोगों को बजाय घर देने के उनको घर उनके बिस्मार करा दिए। बनी गाला के लिए आपने ऑर्डर ले लिया सिंपल सा कि 800 रुपये गज से आपको रेगुलाइज दे दिया जाएगा। ग्रैंड हयात के लिए आपने कहा कि जी ठीक है, इसको भी हम जो है ना रेगुलाइज कर देते हैं, क्योंकि इसलिए कि वो बड़े लोगों का घर है वहाँ पे, और बनी गाला भी सारे बड़े लोग, वज़ीर आज़म साहब का घर है। तो हमें इससे कोई एतराज़ नहीं है। हमारी गुजारिश ये है वज़ीर आज़म साहब, आप कौम के माई बाप हैं, आप कम से कम इन गरीबों की तरफ भी तवज्जो दें। इन गरीबों ने क्या बिगाड़ा है कराची के अंदर? जो कराची के अंदर जो लोग हैं, इनके जो झोपड़ियाँ हैं, इनको ना उठवाएं, इनको रेगुलाइज ज़्यादा कराएं। एक बात। दूसरी बात जनाब, बहुत अच्छी बात की, अच्छी हुक्मरानी की मिसालें कायम होनी चाहिए। पीपल्स पार्टी से भी गलतियां हुई होंगी, हम ये नहीं कहते कि पीपल्स पार्टी ने 100% अच्छा काम किया है। पीपल्स पार्टी ने भी गलतियां की हैं, तो हम इख्तदार से बाहर हुए ना। लेकिन पीपल्स पार्टी ने अपने दौरे हुकूमत में बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम भी किया, उसके थ्रू हज़ारों लोगों को बेनिफिट्स हुए। बेनज़ीर यूथ डेवलपमेंट प्रोग्राम पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का कारनामा है, लाखों लोगों को रोज़गार भी दिया गया, लाखों लोगों को उसका मुआवजा भी, वजीफ़ा भी दिया गया। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने ही सीपैक मंसूबा भी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की मेहरबानी है, आसिफ अली जरदारी साहब की मेहरबानी है। ईरान पाकिस्तान पाइपलाइन समझौता मंसूबा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की मेहरबानी है। पीपल्स पार्टी ने लाखों लोगों को जो उस वक्त मुलाजमीन थे उनको रेगुलाइज किया, मुलाजमत दी, जो आज भी बरसरे रोज़गार हैं। तो हमने अपने दौर में कभी किसी को बेरोज़गार नहीं किया, हमने कोशिश की है कि लोगों को रोज़गार दें, और ये जुर्म इंशाअल्लाह हम करते रहेंगे और करेंगे। इस आवाम के लिए हमारी जदोजहद जारी रहेगी। बिल्कुल गलतियाँ हुई होंगी, हम इससे वो नहीं कहते कि हमने 100% आवाम की खिदमत की है, इससे ज़्यादा करनी चाहिए, ईमानदारी से करनी चाहिए। जहाँ तक शहर कराची की बात आती है, बिल्कुल इसी शहर में हम रहते हैं, बड़े हुए, जवान हुए, इसी शहर में हम शुरू से यही सूरत हाल देखते आ रहे हैं कि निकासी आपका मसला है शहर के अंदर। इसको भरपूर तरीके से तवज्जो देनी चाहिए। हमें आपस में लड़ना नहीं चाहिए, हमें एक पेज पे होना चाहिए। तमाम जमातों को शहर की भलाई के लिए, आवाम की भलाई के लिए हमें जद्दोजहद करनी चाहिए। यही पीपल्स पार्टी का मंशूर है। लेकिन मसला क्या होता है कि बीच में कुछ लोग जो हमारे दोस्त हैं उनकी सिमत कहीं और हो जाती है, कुछ लोगों की सिमत कुछ और होती है। खुदारा हम कहते हैं कि एक सिमत पे आए, और वो सिमत है आवाम की भलाई, और आवाम की भलाई के लिए जद्दोजहद करनी चाहिए। कौम से वादे कर कर मुकरना नहीं चाहिए। चलें ठीक है, गलत बात है। चलें ठीक है। ताहिर मलिक साहब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से मेरे साथ मौजूद हैं। राना गुलजार ताज साहब ने जितनी बातें की, ताहिर भाई मैं चाहूंगा कमेंट करें सर, जितनी बातें उन्होंने की हैं सर, अब सिमत का तयन आप खुद कर लें, सही ट्रैक कौन सा और गलत ट्रैक कौन सा। राना साहब माशाल्लाह जैसी सोच के मालिक जी जी लग रहे हैं, ऐसी सोच और ऐसी बातें अगर ये बिलावल साहब को भी बताएं तो वो तो फिर पीपल्स पार्टी तो बहुत चेंज हो जाएगी। अच्छा, दूसरी बात ये कि बिलावल भुट्टो साहब, बिलावल जरदारी साहब जो अपना मास्क लगाते हैं उसमें सिंध कार्ड झलक रहा है। अगर वो मास्क के ऊपर सर बेरोजगारी की बात हो रही है, सनत की बात हो रही है, कहाँ मास्क पे चले गए सर? चला गया मास्क पे। अच्छा। वो उसकी वजह ये है कि देखें बातें हम भी ख्वाहिशात ये हैं हमारी कि जब इमरान खान साहब पाकिस्तान ये कराची आते हैं, जी जी, सीएम साहब की कोई कोऑर्डिनेशन नहीं है, सीएम साहब आते ही नहीं है, उनसे ना मिलते हैं ना मसाइल को लेके बैठते हैं। ये बहुत अच्छी बात है कि सबको मिल बैठ के पाकिस्तान के लिए काम करना चाहिए। अच्छा, मगर यहाँ ऐसा नहीं है ना। आप ये देख लें कि जब से ये कोरोना का मसला पैदा हुआ है, जी जी, एक दूसरे के ऊपर ब्लेम गेम, चाहे वो हम हमारे हैं वुज़रा या इनके हैं। अगर ये सारे बैठ के मिल के पाकिस्तान के लिए सोचें तो ज्यादा बेहतर नहीं है। तो सर पहल आप कर लेना, तो आप उनको बुला लें सर, आप उनको बुला लें। बिलावल साहब ने तो इस दौरान एक बयान दिया था कि प्राइम मिनिस्टर साहब हमारे प्राइम मिनिस्टर हैं। आप उस चीज को ऑब्लाइज कर लेते, आप जाते और जाके बैठ जाते कि ठीक है जी आपके प्राइम मिनिस्टर भी हैं, मिल बांट के काम वो करते। तो अपनी एपीसी बुला रहे हैं, ये कर रहे हैं, वो अब बुला रहे हैं ना, वो तो कोरोना की बात कर रहे हैं ना। हाँ। कोरोना की सूरत हाल में तो उन्होंने स्टेटमेंट दिया था। मगर कोरोना की सूरत हाल में भी, इतनी सीरियस सूरत हाल में भी आप देखें ना कि
وفاق کا کچھ اسٹانس ہوتا تھا, سندھ حکومت کا کوئی اور اسٹانس تھا, تو یہ ساتھ نہیں چلے نا, انہوں نے اس کے اوپر سیاست کی. طاہر بھائی سیاست نہیں کی. سب سے پہلے کرونا کے معاملے میں طاہر بھائی پاکستان پیپلز پارٹی نے ہی لاک ڈاؤن کیا. پاکستان پیپلز پارٹی نے سب سے پہلے قدم اٹھایا, اور وفاق سے بار بار کہا گیا کہ آپ ہمارے ساتھ دیں. اس میں عمران خان صاحب نے, وزیر اعظم صاحب نے, محترم نے فرمایا کہ جی یہ کوئی ایشو نہیں ہے, یہ خالی نزلہ کھانسی ہے, یہ ریکارڈ پہ ہے اور اس سے کچھ نہیں ہوگا. لیکن صوبے نے بار بار کہا کہ خان صاحب اس کو سیریس لے. خان صاحب نے اس کو سیریس نہیں لیا. دیکھیے کریٹیسائز کیا صوبے کو, صوبہ سندھ کو, لیکن پنجاب نے بھی اس کو ایبلائز کیا, خیبر پختونخوا نے بھی اس کو تسلیم کیا. خان صاحب ہماری باتوں کو کریٹیسائز کرتے تھے اور ان کے صوبے جو ہیں وہ اس پہ عمل کرتے تھے. تو یہ تو مسائل دیکھیں رانا صاحب, بات یہ ہے کہ آپ ہمارے اوپر تو کریٹیسائز کر رہے ہیں کہ جی یہ ساری چیزیں ہونی چاہیے. بات یہ ہے کہ آپ دیکھ لیں, تھر پارکر میں فلٹر پلانٹ کی اوپننگ کی تھی زرداری صاحب نے, فیتا کاٹا انہوں نے. آج اگر اس فلٹر پلانٹ پہ میں بھی چلتا ہوں, آپ بھی چلتے ہیں, علی بھائی کو بھی لے جاتے ہیں, اور ان کو نہیں, میں تو ہو کے آیا ہوں سر, بند پڑے بند پڑے میں. تو بات یہ ہے کہ اب آپ نہ لڑکانوں کو دیکھ لیں, مطلب کہیں بہتری نظر نہیں آ رہی ہمیں نا. آپ ابھی کچھ نہ کریں, ابھی آپ کراچی شہر کی بات کر رہے ہیں نا, بے روزگاری کی بات کر رہے ہیں جی. کراچی شہر کے جو بیسک مسائل ہیں اس کے اوپر صرف غور سے مطلب توجہ دیں. اچھا, تو کیونکہ میئر کو بھی آپ نے جو ہے نا وہ سائڈ لائن کیا ہوا ہے. میئر بولتا ہے جی میرا تو اتھارٹی نہیں ہے, ہر معاملے میں بولتا ہے میری کوئی اتھارٹی نہیں ہے. اگر اتھارٹی نہیں ہے تو سندھ حکومت کی اتھارٹی تو ہے نا کہ سندھ حکومت جا کے پانی کے مسائل حل کرے. ڈسٹریبیوشن کا مسئلہ ہے. حال ہی میں ابھی کچھ بلکہ کل کا ہی بیان ہے میئر کراچی وسیم اختر صاحب کا, انہوں نے کہا وفاق جو ہے وہ کراچی کی تباہی کے ذمہ دار ہے. اب ذرا بتا دیں, وہ ان کا جذباتی بیان بول دوں, سیاسی بیان بول دوں, یا ان کی دوا کا ناغہ ہو گیا تھا؟ دوا کا ناغہ بھی ہو سکتا ہے, اور چلو وفاق کا اور سندھ کا تو ابھی بھی نہیں بن رہا ہے. جس ملک میں بیٹھے ہیں, چاہے ہم کراچی میں بیٹھے ہیں, لاڑکانہ میں بیٹھے ہیں, آپ دے نا جو جی 8 ارب روپیہ آیا اس میں سے ابھی تک خالی. دیکھیں 15 کروڑ روپے ایک ایم این اے کو وفاق نے دیا ہے. وہ تو الگ ہے, ایم این اے فنڈ تو طاہر بھائی وہ الگ کہاں سے, اور اس کے حوالے سے بھی خان صاحب بولتے تھے کہ یہ رشوت ہوتی ہے. اور ایم این اے کا بھی وہ آپ کے لوگوں نے صرف اپوزیشن کو نہیں دیا, حزب اقتدار والوں کو دیا ہے, اپوزیشن کے لوگوں کو نہیں دیا. کراچی کے لوگوں کو ہم نے بھی تو کچھ نہ کچھ دینا ہے نا. جی وہ کس صورت میں 162 کا جو عرب تھا اس سے تو ایم این اے فنڈ سے کوئی تعلق نہیں تھا. سڑکیں نہیں بنی, وہ آج پاکستان تحریک انصاف بنا رہی ہے. اچھا, اسی شہر میں بنا رہی ہے. ہمارے جتنے ایم این اے ایم پی ایز ہیں, ایون کے گٹر کے مسائل جو ہیں, آپ کو پتا ہے وہ لوکل گورنمنٹ کا تو کوئی وجود ہی نہیں ہے یہاں پہ. اچھا, اور پاکستان تحریک انصاف حبت الامکان کوشش کر رہی ہے کہ اپنے جو بھی ہمارے ایم این ایز ہیں ان کا کام نہیں ہے یہ گٹر صاف کروانا, پانی کی سپلائی, مگر وہ جو ہو سکتا ہے وہ کوشش کر رہے ہیں کہ عوام کو دیں. چلیں ٹھیک ہے, ایک بریک کے لیے مجھے کہا جا رہا ہے, بریک کے بعد پروگرام کو یہیں سے کنٹینیو کریں گے. کس کا کیا کام ہے اور وہ بندہ کیا کام کرتا پھر رہا ہے کراچی کے اندر, یہ ایک الگ ڈیبیٹ ہے. اس میں جائیں گے تو بہت سارے لوگوں کا نام غیر قانونی تعمیرات میں بھی نکل کے آ جائے گا, اور کچھ لوگوں کا نام جو ہے وہ ایس بی سی اور کے ڈی اے کے معاملات میں بھی نکل کے آ جائے گا. ایک بریک کے بعد واپس ویلکم ایک ناظرین, پروگرام کے سلسلے کو آگے بڑھائیں گے. عبد القادر صاحب جناب والا, بتائیے گا سر, ایک پیج پہ ہونا ضروری ہے اور ایک پیج پہ ہونا ناممکن بھی ہے پاکستان کے اندر, بتائیے گا سر کیا کامنٹ کرنا چاہیں گے؟ سر اس پہ تو ایک پیج میں ہونا بڑی مشکل ہی ہے. اچھا, اور اللہ کی طرف سے اگر حکم ہے تو شاید اگر ہم سب سوچ لیں کہ تمام پولیٹکس پارٹی سب کیا ہم ایک ہو کے اور نیک ہو کے اس ملک کے لیے سوچے خاص طور پہ, تو ہم ایک ہو سکتے ہیں. مگر اپنی اپنی فطرہ ہے آدمی کی کہ ایک ہونے کے لیے بہت قربانی دینا پڑتا ہے. وہ قربانی ہر پولیٹکس کو دینا چاہیے, خاص طور پہ اس ملک. تو قادر بھائی آپ کو نہیں لگتا کہ زرداری صاحب نے جو مفاہمت کے تھال رکھے تھے اس میں سب نے نوالے مارے نا سر, تو اس وقت بھی تو سب ایک پیج پہ ہی دکھائی دے رہے تھے, اپوزیشن تو اتنی مضبوط تھی بھی نہیں اس دور کے اندر, اس دور میں کیوں کچھ نہیں ہوا؟ ایکچوئل اپوزیشن تو مضبوط تو ایک کے خلاف ایک تو بولتا ہی رہتا ہے, ظاہری بات ہے. آج جیسا آپ کا تحریک انصاف آیا ماشاءاللہ, اپوزیشن بہت بول رہا ہے, جیسا پی پی بول رہا ہے ماشاءاللہ, آپ کا نا
सब जमात जितना भी है जी, जी। सब उनको बोल रहा है ना। अच्छा। ये भी हो रहा है ना ठीक कि है। इमरान खान साहब ने ये कहते, मैं कहूँ वो इस वक्त मैंने जो देखा, अगर हमारे इमरान खान साहब एक सबसे एक ईमानदार वज़ीर आज़म है पाकिस्तान का, ये अच्छा। 100% श्योर है। अच्छा। बाकी इनके साथ जो है उसमें कमी बेशी हो सकता है। कमी बेशी है ना? सर 247 तो- अरब की करप्शन की रिपोर्ट आ रही है ऑडिटर जनरल करप्शन तो की। करप्शन तो हर मुल्क में है। हमारा सर ने कहा करप्शन हर जरूरी है मुल्क हमारे मुल्क में भी हो। है। नहीं, अल्लाह ना देखिए, करे खान साहब की करप्शन नियत पे मुझे भी कोई शक नहीं है, करप्शन ठीक को है ना? खत्म करने लेकिन के लिए- बावजूद होकर ये बात आप मुझे बता दें सर कि जितने हमारी साथ बैठे हुए हैं उनमें से सादिक और अमीन कितने हैं? ये तो हम इसके आपको 100% में शूट दे सकते उस बारी में, ठीक है ना? चलें, ठीक है, अब मैं चाहूंगा अपना मौका पूरा कर लें। ठीक है ना? तो मैं कहूँगा तमाम पॉलिटिक्स पार्टी को मिल के एकजुट होकर लड़ना चाहिए, लड़के इस मुल्क के लिए बेहतरी होना चाहिए। इस वक्त हमारी गरीब पीस रहा है, आपको पता है बेरोजगार कितना बढ़ चुका है। ये जो कोरोना आने के बाद, कोरोना तो लॉकडाउन तो खैर इमरान खान सर कहा क्या स्मॉल लॉकडाउन दिया जाए, ठीक है ना? जी, जी। हमारे सिंध गवर्नमेंट ने कहा कि पूरा लॉकडाउन होना चाहिए, मगर इसमें भी देखा जाए लॉकडाउन के अंदर मर रहा है कौन? जिनकी रोज कमाने वाला, रोज का डियरी लगाने वाला किसी ने उनके लिए सोचा वो कहां से अपना घर पालेंगे, वो बच्चों को कैसे आके खाना देंगे, नहीं, तो है ना? बांट दिया 2 लाख तो बैग। उनके लिए तो सोचिए ना। चलो फिर भी इमरान खान साहब ने तो कुछ सबको 12-12 हजार रुपया दिया, उसके बाद भी जी। मतलब कितना दे सकते हैं हम लोग के लिए? फिर भी मैं बोला पहले तारीख है क्या इमरान खान साहब ने गरीबों को जो इंदाम दिया ना, जो जी, जी। दिया ना, वो सबसे पाकिस्तान के लिए तारीखी है। इन्होंने भी तो अंधेरे में पाकिस्तान के लिए राशन तारीखी है। बेनजीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम को नहीं समझते आप? नहीं, वो तो आपको पता है, ये तो मर्जी इनकम सपोर्ट तो है, मगर हमने सुना उनकी कोई अपनी लोगों की दिया हुआ ज्यादा उनकी नाम आ रही है। बांटा। हाँ, वो अच्छा, सारे चलें, बड़े- ठीक है सारे राणा साहब, जनाब बड़े-बड़े वाला, लोग आते हैं। बेनजीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम सही के है। ऊपर जितना इल्जाम आप पे लगता है सर, कुछ कहना चाहेंगे उस इल्जाम के हवाले से कि 22 ग्रेड के अफसरान 5-5 हजार रुपए के लिए लाइनों में लगे हुए? देखिए, इस बात को आप तस्लीम करेंगे कि 22 ग्रेड का अफसर 5,000 रुपए की लाइन में लगे? समझ से बाला तर है, लेकिन देखिए, फिर भी अब मैंने- इल्जाम है तो आप ऐसे ये तो बाकायदा प्रूफ है ना? प्रूफ प्रूफ है। है। प्रूफ है तो ये हुआ है ना, बेनजीर इनकम सपोर्ट के ऐसा तहत कई प्रूफ है। बहुत हम लोगों ने जितने लोगों की मदद की है वो ऑनेस्टली की है और चारों सूबों में की है। अच्छा, और मैं आपसे गुजारिश करता चलूं, एक बात की, और इस बात पर हमने एक मुजाहरा भी किया कि भाई अगर बेनजीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम में कोई भी बेकायदगी है तो उसे आप ठीक करें, और अगर 22 ग्रेड के किसी अफसर ने पैसे लिए हैं तो उसके खिलाफ कार्रवाई करें। इस प्रोग्राम को ख़त्म ना करें। इस प्रोग्राम से लाखों लोगों का घर चल रहा है, पीपुल्स पार्टी का नहीं, पाकिस्तानी अवाम का। किसी भी अवामी प्रोग्राम में अगर बेकायदगी है तो आपका काम है ना ये उसको सही करना। हम तो कह रहे हैं ना भाई, आप कह रहे हैं कि पिछले लोग गलत थे, तो भाई हम गलत थे ना, आप इसको ठीक कीजिए। आप उस पे शोर मचाना, गाना, वो किस काम का? उसमें अमेंडमेंट लाएं, एक बात। दूसरी बात, जनाब आपने कहा कि 12,000 रुपए बांटे, कितने अरब रुपए बांटे? 162 अरब। कहाँ हैं उनका हिसाब बताइए, क्या सब लोगों को मिले? उसके अंदर इन्होंने उसका क्राइटेरिया रखा कि जी हम उस शख्स को ये पैसे देंगे जिसका बैंक अकाउंट ना हो, जिसका अपना घर ना हो, हम उसको पैसे देंगे। आए मुझसे, मैं आप जब बोले मैं आपको ला के देता हूँ, उन लोगों को पैसे मिले हैं जो करोड़पति लोग हैं। अगर आप बोलते हैं मैं डेटा ला के दे दूंगा। 12,000 रुपए उन लोगों को भी उन मिले लोगों हैं को जो मिले, करोड़पति हैं। है। वो कैसे? क्योंकि फोन पे उसका डेटा है, अच्छा। फोन पे आया। अच्छा, फिर उसके बाद जब लाइन लगी तो गरीबों के साथ क्या हुआ? आपका थम ठीक नहीं है, वो आप मैटर जाएं, सॉल्व हो गया। आपका वो ये हो मसला गया। है, आप जाएं। अच्छा। नहीं, देखिए, मैं अगर गलत कह रहा हूं आप इसकी इंक्वायरी कर सकते हैं। तो बेकायदगियां यहां भी हैं, उसको भी ठीक करें। 200 अरब कहां है जो इख्तिदार से पहले मोहतरम मुराद सईद साहब फरमा रहे थे कि मेरा खान साहब 200 अरब लाएगी और 100 अरब कर्जे में देगी और 100 अरब यहां खर्च करेगी, वो 200 अरब कहां है? झूठा वादा था ना कौम से, कौम को झूठ बोला जा रहा था ना। तो मैं गुजारिश ये कहता हूं, आप किस कानून के तहत, क्या आपके पास इखलाकी जवाज है कि आप जो दूसरों को कहते हैं, अरे कल जो आप कह रहे थे पीटीवी सरकारी इदारे पर आपने हमला किया, आप
قومی بل جلا رہے تھے، آپ قوم کو کہہ رہے جی بل نہیں بھرنا، یہ حکمرانوں کی جیب میں جاتے ہیں۔ آج KSC کا بل کتنے کا ہے؟ 20 روپے 27 پیسے پر یونٹ بڑھا دیا گیا گھر کا، یہ بات آپ کی اس کا ٹیرف چینج کر دیا گیا۔ بجلی کی KSC ایک ادارہ یا کوئی بھی ادارہ ہو، وہ حکومت سندھ ہو یا وفاق، کیا ریاست سے بڑے ہوتے؟ ریاست سے کوئی بڑا نہیں ہے، سب سے سپیریئر ریاست ہے۔ آج ہم تماشا بنے ہوئے KSC کے سامنے۔ KSC کو آپ یا تو اس کو تقسیم کر دیں، کراچی شہر کے اندر 6 اگر ڈسٹرکٹ ہے تو 6 ڈسٹرکٹ کی کمپنیاں الگ کریں، نہیں تو سرکاری تحویل میں لے اور اس کی خرابیوں کو ٹھیک کریں۔ تو سر 2008 سے 2013 تک آپ لوگوں پہ الزام آ رہا ہے نا سر کہ آپ لوگوں کے لاڈلے نکلے۔ سر سنیے نا، جی جی گزارش، میں عارف نقوی صاحب جی آج کس کی گود میں بیٹھے ہوئے ہیں؟ وزیر اعظم صاحب کے دوست ہیں۔ ہم نے تو کہا نا کہ خان صاحب جو کنٹینر پہ کھڑے ہو کر قوم کو بریفنگ دے رہے تھے، قوم کو بتا رہے تھے، وہ ہماری خرابیاں بتا رہے تھے۔ آج اللہ تعالیٰ نے ان کو عزت دی ہے، ان کو حکمرانی دی، تو قوم کے سامنے بتائیے کہ دیکھیں جناب یہ خرابی تھی اور میں نے اس کو دور کیا، یہ اپوزیشن یہ کام غلط کر رہی ہے۔ کوئی 1-2 سال میں مجھے آپ یہ بتائیے کہ انہوں نے کسی ایک کے اوپر امپلیمنٹ کیا؟ آج بھی ٹی وی کے اوپر، ٹاک شو پر میڈیا کا وقت خراب صرف اسی بنیاد پر کیا جاتا ہے کہ جی وہ چور تھے، وہ چور تھے۔ ایک تسبیح خرید لی، ارے بھائی سب چور تھے تو ان کے خلاف کارروائی کیجیے۔ آج آپ کے پاس ادارے ہیں، ادارے کیا کر رہے ہیں؟ اداروں کو تنخواہیں دی جا رہی ہے جناب۔ وہ KA الیکٹرک کا جو معاہدہ تھا نا، وہ تو ذرا پیش کر دیں۔ اور سر وہ مشرف صاحب کے دور میں ہوا تھا نا، وہ پیپلز پارٹی والے کیوں پیش کریں گے سر؟ مشرف صاحب کے دور میں ہوا تھا نا۔ نہیں جناب، مشرف صاحب کے زمانے میں یہ پرائیویٹیشن ہوئی ہے۔ جی سر، پیپلز پارٹی نے کسی ادارے کو پرائیویٹ نہیں کیا کہ یہ جتنا انہوں نے 2012 میں ہی میرا خیال ہے، اچھا KA الیکٹرک کے کتنے معاف کرائے پیسے جو اداروں کے ہی تھے نا، انہوں نے معاف کرائے، اور وہ پیسے کس کھاتے میں گئے؟ اداروں سے ڈائریکٹ ہو گئی چیزیں، اور KA الیکٹرک کو۔ اقبال سانت صاحب پاکستان پیپلز پارٹی کے رہنما کل میرے ساتھ موجود تھے، انہوں نے کہا کہ آپ کے لوگوں نے ان کو بتایا کہ جناب والا KA الیکٹرک کے حوالے سے خان صاحب نے کہا کہ KA الیکٹرک کا نقصان نہیں ہونا چاہیے، چاہے جو کرنا ہے کرو۔ KA الیکٹرک کا یہ اقبال سانت صاحب کل میرے پروگرام میں سٹیٹمنٹ دے کے گئے۔ اقبال سانت صاحب نے کیا وہ اپنے طرف سے کچھ بولا ہوگا؟ آپ بھی یہاں چینل میں بیٹھے ہوئے ہیں، جی جی، تو آپ اس طرح کا بیان آپ کی نظر سے تو نہیں گزرا ہوگا نا؟ اچھا، یا گزرا ہوتا؟ نہیں میری نظر سے نہیں گزرا، انہوں نے کہا کہ آپ کے لوگوں نے بتایا۔ ہاں نہیں، ایسا کچھ نہیں ہے۔ دیکھیں KA الیکٹرک وہی والی بات ہے، ہم نے جب الیکشن میں خان صاحب کنٹینر پہ یہ بل کی بات کر رہے ہیں، فلانے چور کی بات کر رہے ہیں، چور تو اس میں کوئی شک نہیں ہے۔ یہاں پہ جو سسٹم ہے نا اس ملک میں، جی جی، وہ سسٹم ایسا ہے، چور کو جو ہے نا شاباشیں دی جاتی ہیں اس ملک میں، اچھا، اور جو شریف آدمی ہے اس کو اندر کیا جاتا ہے۔ اچھا، یہ مثلا بتائیے، مثال کے طور پہ بتائیے گا، مطلب اس کا مطلب ہے جتنے اندر گئے سب شریف تھے؟ آپ بتائیے، جتنے اندر گئے سب شریف تھے؟ وہ آپ کو یہ نہیں بول رہا کہ مطلب آپ اس چیز کی تصدیق کر رہے ہیں، اس چیز کی تصدیق کر رہے ہیں کہ جی افسر شاہی کا 27% اور منسٹر کا 3%؟ نہیں، دیکھیں آپ اس کو وہ دوسری طرف لے کے جی چلے جی، مگر میرا کہنے کا مقصد یہ ہے کہ وہی جو خان صاحب بھی یہ اپنے بیانات میں آج بھی وزیر اعظم ہو کے بھی یہی بول رہے ہیں نا کہ جی اس ملک میں بل چلا رہے تھے نا، اب تو اتنا بل آ رہا ہے کہ کھمبے اکھاڑ دینے چاہیے سر اب تو۔ نہیں، مگر دیکھیں سسٹم کی خرابی ہے، ادارے کام صحیح نہیں کر رہے، اچھا، جس کے لیے ہم کوشش کر رہے ہیں۔ کون آئے گا سر؟ ہم ہی کریں گے نا، مگر دیکھیں یہ اس وقت KA الیکٹرک نے، آپ کو پتا ہے نیپرا نے ابھی KA الیکٹرک کو شوکاز نوٹس دی ہے، ٹھیک ہے؟ یہی ایکشن کس کے لیے لیا ہے ہم صرف یہ چاہتے ہیں کہ اس ملک کی جو عوام ہے، چاہے کراچی ہو چاہے لڑکانہ ہو، ہم کسی ایک شہر کی بات نہیں کرتے، ہم پورے پاکستان کی بات کرتے ہیں کہ اس ملک میں آج تک جو 70 سال میں جو سسٹم بنا ہوا اس کو ہم انشاءاللہ ٹھیک کریں گے۔ صحیح۔ اور آپ یہ دیکھیں گے یہ تو 2 سال میں ہی ہمیں برداشت نہیں کر رہے، 2 سال میں بھی ہم کن کن کرائسس کو فیس کرتے ہوئے آگے جا رہے ہیں، اور انشاءاللہ آگے اس کو جس طرح سے لے جا کے کھڑا کریں گے نا جب 5 سال کے بعد، تو آپ کو پتہ چل جائے گا کہ ڈائریکشن ہم سسٹم کی جو چینج کی بات کرتے ہیں نا، ہمیں سسٹم کو چینج کرنا ہے اس ملک کا، کیونکہ اس ملک کے سسٹم میں
वही वाली बात फिर मैं दोबारा आप जी, जी। के रजा बाकर साहब कह रहे हैं अगले साल 200% महंगाई और बढ़ेगी। वो इसलिए बढ़ेगी क्योंकि आपको देखें 2 साल नहीं, हम 10 साल आपको तीसरे साल के में- इलेक्ट्रिक तो अभी तो हमारी फैक्ट्री है, जी, जी। यकीन करें क्या 70 लाख रुपए बिल आ रहा है। अच्छा 70 लाख सर। रुपए बिल आ रहा है के इलेक्ट्रिक का, बहुत ही ज्यादा, बहुत बुरा हाल है। जी। बहुत ज्यादा। इसमें कोई शक नहीं, एक हम गरीब इसके ऊपर जिसकी कभी हमने- जिसके घर में हुकूमत का काम देखिए, इम्प्लीमेंट करना है ना, अमल जिसकी- दरामद करना, धरना देना हुकूमत का काम कहाँ से आ देखें, गया आप सर? देखें ना अली साहब, खत भी जी, मैंने मैं आ लिखा, रहा हूँ। खत भी मैंने लिखा प्राइम मिनिस्टर साहब को ठीक है, के इलेक्ट्रिक के लिए, धरने में भी हम गए, मगर हठधर्मी के इलेक्ट्रिक की अपनी जगह पे कायम व दायम है। अच्छा सबसे पहली बात मैं आपको ये बताऊं कि आज से पहले जब कोरोना नहीं आया था, जी जी इस शहर में मार्केटें रात को 11 बजे तक खुली रहती थी। लोड शेडिंग ऐसे ही होती थी जिस तरह से अभी हो रही है। उस वक्त ये कहते थे टाइम पीछे कर दें, अच्छा दुकानें बंद करें इतने बजे, सही, मगर आज दुकानें भी शाम को 7 बजे बंद हो जाती हैं। अच्छा तो अब क्राइसिस, और अब आप इतने अरसे से के इलेक्ट्रिक यहाँ पे काम कर रही है, जी, जी। तो अभी तक आप अपने आप को ठीक नहीं कर सके। अब नेपरा ने जब एक्शन लिया है जी जी तो उसका अब आपको शोकास नोटिस का जवाब जब हमें देंगे वो, जी जी तो फिर हम उसको, अगर वो खुद इस काबिल नहीं है, ठीक है, कि- तो इस काबिल किया जाएगा उनको, ये आप लोगों की जिम्मेदारी है। चले कादिर भाई कंक्लूड करते हैं, टाइम खत्म हो गया मेरे पास। मैं ये कह रहा हूँ जो केलिक की बारी में, जो बिजली की बारी में, ठीक है ना, ये एक्चुअल जितनी बिलें आजकल आ रहा है इंतहाई जुल्म है, अच्छा गरीब पीस रहा है। हमारी एक फैक्ट्री है जो हम लोगों ने, हमारी वाबस्ता है माहीगीर से, सी फूड एक्सपोर्टर हूँ जी जी हम, तो उसमें हमारी काफ़ी फैक्ट्री लगा होता है। हमारे हर महीना 50 लाख 60 लाख 30 लाख एक फैक्ट्री ये बिल आ रहा है? बिल आती है, अच्छा बिल आती है। वो तो है जो गरीब का, जो घर में एरिया में बिजली नहीं होती है, यकीन करें, जैसा मच्छर को ले ले, कोई वरुंगी टाउन को ले ले, मूसा कॉलोनी को जी, जी, ले ले, बिल्कुल, इस बहुत कोई सारे एरिया इलाके ले ले जी। जहाँ यकीन करें कितना घंटा बिजली होती है, उसके बाद भी वो गरीब को उसका सैलरी कितना होता है, उसका घर का बिल देखिए, तो गरीब बिल देगा, बिल्कुल ऐसा ही है जी। बिल देगा कि वो बच्चों को पढ़ाएगा कि वो खाएंगे, तो करेंगे क्या? चलें ठीक तो है, बहुत हुकूमत को शुक्रिया। चाहिए कि अब्दुल इसके कादिर बारे में साहब एक्शन लेना मेरे चाहिए। साथ मौजूद थे, राना गुलजार ताज साहब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से, और ताहिर मलिक साहब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से मेरे साथ मौजूद थे। आप तीनों मेहमानान का बहुत बहुत शुक्रिया। मामला है कि अगर सही मानों में इख्तलाफात और गिले शिकवे भुलाकर अवाम के लिए सोच लिया जाए तो शायद अवाम अपने आंसू साफ करने पर बज़िद हो जाएंगे कि अब हम खुशहाली की तरफ आ रहे हैं और अब हमें खुशहाल ही रहने दिया जाए तो अच्छा है। लेकिन अवाम के आंसू पोंछने के लिए कोई आगे नहीं आएगा। कोई आएगा तो बयानात के साथ आएगा, कोई आएगा तो हाथ में JIT लेकर आएगा, कोई आएगा तो जनाबे वाला चाहिए भुट्टो का नारा मार के आएगा, लेकिन अवाम के आंसू पोंछने शायद अब तक कोई ना आए। इसी के साथ अपने मेजबान मोहम्मद अली को दीजिए इजाजत। अल्लाह हाफिज।